بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، اللہ ان کے لیے مخلوق کے دل میں محبت پیدا کرے گا۔ اور تمہارے رب کا فرمان ہے، مجھے پکارو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تمہاری جو بھی مصیبتیں پہنچتی ہیں وہ تمہارے اپنے اعمالوں کا نتیجہ ہے۔ وہی اللہ ہے جو ماں کے پیٹ میں تمہاری صورتیں جیسے چاہتا ہے بناتا ہے، کبھی معراج کبھی شب برات تو شب قدر دیتا ہے۔ کتنا مہربان ہے رب، بخشش کے ہزار وسیلے دیتا ہوں۔